مدارس بنان بین الاقوامی انسو مناسبت اسرا اوا خو خوا نوشکن خوا راکن خوا لودیا کندن ارزی کوئی مشکی من درخواست کوئی مشکی من که زبان کیا کشه زبان و اهمیت رو گفت کرو هر ای قوم و زبان حتی نشانی حتی شناخت حتی پهچان ای قوم تن زبان و تن ثقافت و سرا گوش کرو کو بوی حسی که بغای حتی هیچ کام کنو کنو لیهات تن زبان و سرا فخر کوئی چاہے سے پھول زبان چھ چاہے سے گڑ زبان چھ اس پر کھوار اس پر زبان اس پر تت باپ زبان ایسے حد زبان کی اس پر دعا پوری تت رہا سو چی دعا پوری نان رہا سو چی اویل ایسے لفظان استعمال کری اس کے لحاظہ کہ چاہے کی تتو میراثو حفاظت کری لی تتو دیرو تھوئے کوئی وزت اسوان لکوشن تا تو دیرو پور کیا نشان توفا کی بویان حدو بای فزت اسوان لکوشن هاشتا خوصا بز زیاد از زبان ایس دین انتدان سوان مفان بیتیاری اس پا میراس اس پا تان میراس و حفاظت کوری لی تان میراس و خوش داری لی خود ترقی دی لی همونی اپاد اس پا خود که خسمت کو کنو بیتی اسوسی صرف اور صرف پک انجمن ترقی کھوار یا خو زبان و ترقی و بچی کی پھک پھک کیا کہ انجمن سور بیشنی حتی سرا بسی سوزی حتی ذمہ داری جا سوزین حلان کی ہاری والی ذمہ داری ہاری کھوار کورا کو ذمہ داری کی تان زبان و الفاظ نو رخصو تان زبان استعمال کوئی کورے دیگی بغیر تو استعمال کوئی تانا جیلی انچو چھیرہ تو شیلی کوئی تس حتی ذمہ داری بدقسمتی ہے بین کہ اس پا دکھران اس پا یا ہنو زمانو تعلیم اختا اس پا احجیدی شہر کی گونین تان احجیدین سو کھوارا لیو نو دنین حتا سو اردو والیو دنین حتا سو انگریزی لیو دنین یہ جگہ انگریزی دی ہے چچھانی ہے تا جگہ صحیح اردو دی چچھانی عربی دی چچھانی کیا دی زبانو چچھانی لیکن تان تاتو باپو زبانو نورخ چیلی ناس حس خدان چی چیلی ما خیالا علم دی کیا کہ اجیلیو چکوب دوستین ہو تاتو ہو باپو ہو نانو زبانا کی حدود کیا علم کی دنوی حسے پختہ علم بوئی حسے فرسٹ ہینڈ تو دوگر کو بوزی ڈائریکٹ علم حسے ہو زبانا کیا علم کی حسے کیا کی تا معلومات حاصل کریں حسن معلومات ہو بچے نے حرونی پائیدار نو کاندوری کی حد بوتان نانو تاتو زبانہ حاصل شکریں یہ رہنی تھی اس پر صف کبار کو رکھا اس پر ابنو ما عرضی ہے کہ ہم نے پر اس پر صف زیادہ عرضی ہے شعر و شاعری اس پر آیا کبار زبانہ کچھ چلی کو کچھ چلی کو شعری زبانہ نشتر نمیشی کو رواج بکا گزارش ہے کہ نویشک رائے گی نثر نویشن مضمون نویشن افسانہ نویشن خور خور ناول کچھ کی زفر اللہ پرواز ناول نویشی ہے سو انگلستان خور دی وہ قابل اجیلی ہے سو حتی ہاشتان چکا ناول نویشن کی نویشی تانی حیاء خوار دشتی بھی خوار ترقی کوئی اسپا جان کیا کسی اس پا نشانی محیثیت کھو پا محیثیت کھو کھوار اس پا نشانی محیثیت کھوار نشانی